السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا حافظ سيد شاه يونس أحمد خضري جلالي أشرفي كولم بلي نارين پیٹ ضلع تلنگانہ سے میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں. میں فی الوقت نل درگ میں ہوں. حضرت محدث دکن حضرت عبداللہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو حیدرآباد میں آپ آرام فرما رہے ہیں ان کے مکان میں میں ابھی داخل ہو رہا ہوں. ماشاء اللہ ہمارے ساتھ سید شاہ احمد حسینی صاحب قبلہ جانشین سجادہ خانقاہ ختالیہ کولم پلی بھی ہمارے ساتھ موجود ہے اور اس ناچیز سید شاہ یونس قادری اشرفی جلالی کو بھی ماشاء اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے مکان میں زیارت کے لیے داخل ہونے کا موقع ملا. ہمارے ساتھ ہمارے برادری کے لوگ بھی موجود ہیں اور نلدرگ کے مہاراشٹرا کے ہمارے ہندوستان کے بلبل باغ مدینہ سید شاہ فرقان نقشبندی صاحب قبلہ بھی موجود ہے. ماشاءاللہ آج ہمارے درمیان حضرات بھی یہ زیارت کر سکتے ہیں. آج ہمارے درمیان ماشاءاللہ سید شاہ احمد قتال حسینی رحمۃ اللہ علیہ کولم پلی کی سرزمین پر آرام کرنے والی وہ بزرگوار شخصیت کی جو صاحب سجادہ نشین ہیں الحمدللہ سید احمد حسینی صاحب قبلہ آج پہلی مرتبہ حضرت عبداللہ شاہ صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ کے وطن میں تو آئے ہیں اور ساتھ ہی میں آج پہلی مرتبہ حضرت قبلہ کے مکان پر آئے ہیں. یہ سید شاہ عبداللہ شاہ صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ کا مکان ہے جہاں پر یوسف نامے کی تفسیر لکھا کرتے تھے حضرت قبلہ اور یہیں پر بیٹھ کر عبادتیں کرتے تھے. ہمارے درمیان ماشاءاللہ آج حضرت قبلہ کولم پلی کی سرزمین سے تشریف لائے ہیں. شولہ پور کی سرزمین پر سید شاہ احمد قتال حسینی رحمۃ اللہ علیہ کا عرس ہے. انہیں کی برادری سے ہیں جو کولم پلی کی سرزمین پر آرام کر رہے ہیں. ماشاءاللہ ان کے عرس کے لیے حضرت قبلہ یہاں پر آئے تھے اور مجھ ناچیز کو جو ہے الحمدللہ حضرت قبلہ نے جو ہے کال کیا تھا اور مجھے جس طریقے سے خدمت کرنی تھی میں نے نہیں کی ہے. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اور اللہ کی بارگاہ میں ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بار بار ان سادات اکرام کا جو ہے قدم ہمارے گھروں پر آتے رہے. ہم اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں. السلام علیکم.